बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाह के नज़दीक ये दुनिया राई के दाने के बराबर भी हैसियत नहीं रखती। दुनिया में 4 बादशाह ऐसे हुए जिन्होंने पूरी दुनिया पर हुक्मरानी की। इनमें नमरूद भी शामिल है। उसने अल्लाह के मुकाबले में खुदाई का दावा किया तो अल्लाह ताला ने इसे दुनिया की सबसे हकीर चीज़ लंगड़े मच्छर से उसे कत्ल करवाया। दुनिया में ऐसे कई बादशाह गुजरे जिनको अपनी दौलत, अपनी शान शौकत और उनकी बादशाहत के नशे ने उन्हें मगरूर कर दिया। फिर ये लोग खुद को खुदा कहने लगे। अल्लाह वाहद है, इसका कोई शरीक नहीं। फिर उसने खुदाई का दावा करने वालों को ऐसी इबरतनाक मौत दी जिसका कोई तसव्वुर भी नहीं कर सकता। इन खुदाई का दावा करने वालों में नमरूद भी शामिल है। नमरूद बादशाह का पूरा नाम नमरूद बिन कनान बिन साम बिन नोह था। दुनिया में 4 बादशाह ऐसे हैं जिन्होंने पूरी दुनिया पर हुक्मरानी की। इनमें 2 काफिर और 2 मुसलमान थे। हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम और हजरत जुल्करनैन अलैहिस्सलाम मुसलमान, जबकि बख्त नसर और नमरूद काफिर थे। नमरूद वो बादशाह है जिसने पूरी दुनिया पर 400 साल हुकूमत की। ये दुनिया का वाहिद बादशाह है जो खुदा से लड़ने के लिए आसमां पर गया। बाइबल और उसके आसपास के इलाकों पर नमरूद की बादशाही थी, जो एक बहुत बड़ा ताकतवर, मुतकब्बर, जाबर और बुत परस्त हुक्मरान था। कहते हैं कि सर पर ताज सबसे पहले नमरूद ने ही पहना था। ये बाज़ोरे ताकत राया से अपनी परस्तश करवाता। एक मर्तबा उसने अजीबो गरीब ख्वाब देखा कि आसमान पर एक बड़ा, रोशन और खूबसूरत सितारा नमूनदार हुआ, जिसकी रोशनी इतनी तेज थी कि उसने आसमां पर चमकने वाले चांद और लाखों सितारों की रोशनी को मांद कर दिया। सुबह हुई तो नमरूद ने शहर के तमाम बड़े काहनों, नजूमियों को दरबार में तलब कर लिया। अपना ख्वाब सुनाया और ताबीर मांगी। नजूमियों ने ताबीर बताई कि इस शहर में अन करीब एक ऐसा बच्चा पैदा होने वाला है जो अजीम बादशाह के ज़वाल का बाइस बनेगा और हमारे खुदाओं के मुकाबले में एक खुदा और उसके दीन का प्रचार करेगा। नजूमियों की इस खबर ने नमरूद को सख्त परेशान कर दिया। चनाचे उसने फौरी हुक्म जारी किया कि जो भी बच्चा पैदा हो उसे फौरी कत्ल कर दिया जाए। बादशाह के हुक्म पर अमल दरामद शुरू कर दिया गया और बाबल की सरजमीन नौज़ायदा बच्चों के खून से सुर्ख हो गई। बादशाह के फरमान को कुछ ही वक्त गुजरा था कि हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम की वलादत का वक्त करीब आ गया। आज़र और उनकी बीवी को अपनी औलाद का खून किसी भी सूरत कबूल ना था, लिहाजा दोनों ने उसे छुप कर पालने का फैसला कर लिया। हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम की वालदा ने उस गार में बच्चे को जन्म दिया और बच्चे को अल्लाह के सुपुर्द करके घर वापस आ गई। वालदा बाकायदगी से छुपते छुपाते गार में जाती और बच्चे को दूध पिलाकर वापस आ जाती। कुछ ही अरसे बाद आप बड़े हो गए तो वालिदैन घर ले आए। हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने जब बचपन में अपने वालिद को बुतों को तराशते और पूजते हुए देखा तो पूछने लगे, ये कौन हैं? हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम के वालिद कहने लगे, ये हमारे खुदा हैं। आप कहने लगे, ये कैसे खुदा हैं जिनको हम खुद तराश रहे हैं? नबूवत मिलने के बाद इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने तौहीद की पहली दावत अपने वालिद को दी। इसके जवाब में उनके वालिद ने कहा, अगर तुम मेरे बुतों को बुरा कहने से बाज ना आए तो मैं तुम्हें संगसार कर दूंगा। हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम की कौम का ईद का दिन करीब आ गया। पूरी कौम ईद मनाने के लिए शहर से बाहर चली गई। शहर जाने से पहले इन्होंने बुतों के आगे तरह तरह के खाने रखे। हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम कुल्हाड़ा लेकर बुत खाने में दाखिल हुए। तमाम बुत तोड़ दिए। कल्हाड़ा एक बड़े बुत के सामने रख दिया। वापस आकर जब इन्होंने अपने बुतों की हालत देखी तो वो गुस्से से पागल हो गए। इन्हें यकीन था कि ये काम इब्राहिम का है। बुतों को तोड़ने का अमल नमरूद और इसकी कौम के नज़दीक नाकाबिले माफ़ी जुर्म था। लिहाजा इन्होंने फैसला किया कि हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम को इतनी सख्त और इबरतनाक सजा दी जाए कि आइंदा किसी को बुतों की बेहुरमती करने की हिम्मत न हो। चनाचे नमरूद के हुक्म पर खंदक खोदी गई। फिर कौम के हर फर्द ने इस काम को मुकद्दस समझते हुए इसमें लकड़ियां जमा करना शुरू कर दी। यहाँ तक कि अगर किसी का कोई काम रुका हुआ था तो उसने मन्नत मांगी
کہ میرا فلاں کام ہو جائے تو میں ابراہیم علیہ السلام کو جلانے کے لیے لکڑی کا گٹھا دوں گا۔ خندق کے بھر جانے کے بعد اس میں آگ روشن کر دی گئی، پھر ایک گلیل بنائی گئی جس کے ذریعے حضرت ابراہیم علیہ السلام کو رسیوں سے جکڑ کر آگ میں پھینک دیا گیا۔ اس موقع پر حضرت ابراہیم علیہ السلام نے کہا، ہمیں اللہ ہی کافی ہے اور وہی بہترین کارساز ہے۔ ایک روایت میں ہے کہ جب نمرود نے اپنی ساری قوم کے روبرو حضرت ابراہیم علیہ السلام کو آگ میں پھینک دیا تو زمین و آسمان کی تمام مخلوقات چیخیں مار مار کر بارگاہ خداوندی میں عرض کرنے لگی کہ خداوند تیرے خلیل کو آگ میں ڈالا جا رہا ہے اور ان کے سوا زمین میں کوئی اور انسان تیری توحید کا علمدار اور تیرا پرستار نہیں، لہٰذا تو ہمیں اجازت دے کہ ہم ان کی امداد و نصرت کریں۔ تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ ابراہیم میرے خلیل ہیں اور میں ان کا معبود ہوں، تو اگر ابراہیم تم سبھی سے فریاد کر کے مدد طلب کریں تو میری اجازت ہے کہ تم سب اس کی مدد کرو، اور اگر وہ میرے سوا کسی اور سے کوئی مدد طلب نہ کرے تو تم سب سن لو کہ میں ان کا دوست ہوں اور حامی و مددگار ہوں، لہٰذا اب ان کا معاملہ میرے اوپر چھوڑ دو۔ اس کے بعد آپ کے پاس پانی کا فرشتہ آیا اور کہا کہ اگر آپ فرمائے تو میں پانی برسا کر اس آگ کو بجھا دوں۔ پھر ہوا کا فرشتہ حاضر ہوا اور اس نے کہا کہ اگر آپ کا حکم ہو تو میں زبردست آندھی چلا کر اس آگ کو اڑا دوں۔ تو آپ نے ان دونوں فرشتوں سے فرمایا، مجھے تم لوگوں کی کوئی ضرورت نہیں، مجھ کو میرا اللہ ہی کافی ہے اور وہی میرا بہترین کارساز ہے، وہی جب چاہے گا اور جس طرح اس کی مرضی ہوگی میری مدد فرمائے گا۔ جب آپ آگ کے شعلوں میں داخل ہو گئے تو حضرت جبرائیل علیہ السلام تشریف لائے اور کہا، اے خلیل اللہ، کیا آپ کو کوئی حاجت ہے؟ تو آپ نے فرمایا کہ تم سے کوئی حاجت نہیں۔ تو حضرت جبرائیل علیہ السلام نے عرض کیا کہ پھر خدا ہی سے اپنی حاجت عرض کیجئے۔ تو آپ نے جواب دیا، وہ میرے حال کو خوب جانتا ہے، لہٰذا مجھے اس سے سوال کرنے کی کوئی ضرورت نہیں۔ نمرود نے اپنی سلطنت بھر میں یہ قانون نافذ کر دیا تھا کہ اس نے خوراک کی تمام چیزوں کو اپنی تحویل میں لے لیا۔ یہ صرف انہی لوگوں کو خوراک کا سامان دیا کرتا تھا جو لوگ اس کی خدائی کو تسلیم کرتے تھے۔ چنانچہ ایک مرتبہ حضرت ابراہیم علیہ السلام اس کے دربار میں غلہ لینے کے لیے تشریف لے گئے تو اس خبیث نے کہا کہ پہلے تم مجھ کو اپنا خدا تسلیم کرو، جبھی میں تم کو غلہ دوں گا۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے بھرے دربار میں علن اعلان فرما دیا کہ تو جھوٹا ہے اور میں صرف ایک خدا کا پرستار ہوں جو وحدہ لا شریک ہے۔ یہ سن کر نمرود آپے سے باہر ہو گیا اور آپ کو دربار سے نکال دیا اور ایک دانہ بھی گلے کا نہیں دیا۔ آپ اور آپ کے چند ماننے والے جو مومن تھے بھوک کی شدت سے پریشان ہو کر جان کے بلب ہو گئے۔ اسی وقت آپ ایک تھیلا لے کر ایک ٹیلے کے پاس تشریف لے گئے اور تھیلے میں ریت بھر کر لائے اور اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا مانگی تو وہ ریت آٹا بن گئی اور آپ نے اس کو اپنے ماننے والوں کو کھلایا اور خود بھی کھایا۔ پھر نمرود کی دشمنی اس حد تک بڑھ گئی، نمرود نے آپ کے کلمہ حق سے تنگ آ کر ایک دن آپ کو اپنے دربار میں بلایا اور حسب ذیل مکالمہ بصورت مناظرہ شروع کر دیا۔ نمرود، اے ابراہیم بتاؤ تمہارا رب کون ہے جس کی عبادت کی تم لوگوں کو دعوت دے رہے ہو؟ حضرت ابراہیم نے فرمایا، اے نمرود میرا رب وہی ہے جو لوگوں کو جلاتا اور مارتا ہے۔ نمرود نے کہا، یہ تو میں بھی کر سکتا ہوں۔ چنانچہ اسی وقت اس نے دو قیدیوں کو جیل خانے سے دربار میں بلوایا، ایک کو موت کی سزا ہو چکی تھی اور دوسرا رہا ہو چکا تھا۔ نمرود نے پھانسی پانے والے کو تو چھوڑ دیا اور بے قصور کو پھانسی دے دی اور بولا، دیکھ لو جو مردہ تھا میں نے اس کو جلا دیا اور جو زندہ تھا میں نے اس کو مردہ کر دیا۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے سمجھ لیا کہ نمرود بالکل ہی احمق ہے جو جلانے اور مارنے کا مطلب یہ سمجھ بیٹھا، اس لیے آپ نے اس کے سامنے ایک دوسری بہت ہی واضح اور روشن دلیل پیش فرمائی۔ چنانچہ آپ نے ارشاد فرمایا، اے نمرود میرا رب وہی ہے جو سورج کو مشرق سے نکالتا ہے، اگر تو خدا ہے تو ایک دن سورج کو مغرب سے نکال دے۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام کی یہ دلیل سن کر نمرود حیران رہ گیا اور کچھ بھی نہ بول سکا۔
اس طرح یہ مناظرہ ختم ہو گیا اور حضرت ابراہیم علیہ السلام اس مناظرے میں فتح مند ہو کر دربار سے باہر تشریف لائے۔ زید بن اسلم کا قول ہے کہ اس ناجہار بادشاہ کے پاس اللہ نے ایک فرشتہ بھیجا، اس نے آ کر اسے توحید کی دعوت دی لیکن اس نے قبول نہ کی، دوبارہ دعوت دی لیکن انکار کیا، تیسری مرتبہ اللہ کی طرف بلایا لیکن پھر بھی یہ منکر ہی رہا۔ اس کے بار بار کے انکار کے بعد فرشتے نے اس سے کہا، اچھا تو اپنا لشکر تیار کر، میں بھی اپنا لشکر لے کر آتا ہوں۔ نمرود نے بڑا بھاری لشکر تیار کیا اور زبردست فوج کو لے کر سورج نکلنے سے پہلے میدان میں اتر آیا۔ ادھر اللہ تعالیٰ نے مچھروں کا ایک دروازہ کھول دیا، بڑے بڑے مچھر کثرت سے آئے کہ لوگوں کو سورج بھی نظر نہ آتا تھا۔ اللہ کی یہ فوج نمرود پر گری اور تھوڑی ہی دیر میں ان کا خون تو کیا، ان کا گوشت پوشت سب کھا گئی اور سارے کے سارے یہیں ہلاک ہو گئے، ہڈیوں کا ڈھانچہ باقی رہ گیا۔ انہی مچھروں میں سے ایک مچھر نمرود کے نتنے میں گھس گیا اور 400 سال تک اس کا دماغ چاٹتا رہا۔ ایسے عذاب میں وہ رہا کہ اس سے موت ہزاروں درجے بہتر تھی۔ اپنا سر دیواروں اور پتھروں پر مارتا، تھوڑے سے کچواتا، یوں ہی رینگ رینگ کر بد نصیب نے ہلاکت پائی۔